چلی ہے کہ کلاس ون سے کلاس ایٹ تک اس صوبے میں تمام بچوں کو پروموٹ کر دیا گیا ہے امتحانات لیے بغیر. یہ سراسر غلط خبر ہے. ہم نے کل اپنے ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسرز کو ہدایات دی ہیں کہ کلاس ون سے کلاس ایٹ تک جو جتنے بھی ہمارے صوبے میں اسکولز ہیں ان میں امتحانات ہو چکے ہیں, ان کے ریزلٹ کارڈز کورونا وائرس کی ایمرجنسی کی وجہ سے جاری نہیں کیے جا سکے. ابھی ہم نے ہدایات دی ہیں کہ ان کے ریزلٹ کارڈز کو بچوں کے گھر میں پہنچایا جائے تاکہ جو بچے پاس ہو گئے ہیں ان کو اگلے سال کی بکس ہم گھروں میں ایشو کریں اور ساتھ ہی ان کو ہوم ورک بھی ایشو کریں تاکہ چھٹی یہ جو دو ماہ کی چھٹیاں ہیں اس میں بچے اپنا وقت ضائع نہ کریں. اس کے علاوہ اس فیصلے کا اطلاق پرائیویٹ اسکولس کے اوپر بالکل نہیں ہوتا کیونکہ پرائیویٹ اسکولس کے اپنے شیڈیولز ہیں, چند اسکولوں کے امتحانات ہو گئے ہیں چند کے نہیں ہوئے. وہ پرائیویٹ اسکولس ریگولیٹری اتھارٹی ان کی ایسوسی ایشن کے ساتھ رابطے میں ہیں, وہ ان کے ساتھ ان کے شیڈیولس طے کریں گے. اس کے علاوہ جو بورڈ کے ایگزامز ہیں 9th, 10th اور 11th, 12th کے, وہ فی الحال فیصلہ حکومت کا یہ ہے کہ جون کے پہلے ہفتے میں کرائے جائیں گے اور ان شاء اللہ تعالیٰ خدا نے سب خیر کی تو جون میں ان شاء اللہ تعالیٰ بورڈ کے امتحانات بھی ہو جائیں گے اور ان شاء اللہ بچوں کا سال کسی صورت میں ضائع نہیں ہونے دیں گے. شکریہ.